السلام علیکم. سب سے پہلے تو آپ سب کا بہت بہت شکریہ. دا سپورٹ واز ایکسٹریملی اوور ویلمنگ اور میں اتنا ایکسپیکٹ بھی نہیں کر رہا تھا جتنا آپ لوگ پسند کریں گے. لیکن دس از ناٹ اٹ. ابھی ہمیں بہت آگے جانا ہے, ایک ساتھ آگے جانا ہے اور ایک ساتھ بہت سارے ایکسپیرینسز ہر طرح کے شیئر کرنے ہیں. اینڈ آئی پرومس کہ اس چینل کا نام مسافر خانہ اسی لیے رکھا ہے کہ جو مسافر ہوتا ہے وہ دنیا میں بہت سارے ایکسپیرینسز کرتا جاتا ہے, چاہے وہ کلینری ایکسپیرینسز ہوں, ٹریولنگ ایکسپیرینسز ہوں, اسپریچول ایکسپیرینسز ہوں, گوسٹ ریلیٹڈ ایکسپیرینسز ہوں. تو ہر طرح کے ایکسپیرینسز ہم یہاں پہ شیئر کریں گے آپ کے ساتھ اور آپ کے لیے لے کے آئیں گے.